बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और कल मियां नवाज शरीफ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की या इंटरव्यू, जो कुछ भी आप उसको कहें, और फिर पाकिस्तानी सारे टीवी चैनल ने उसको अनियर किया। और शाम के बाद फिर मैं देख रहा था कि कुछ टीवी चैनल ऐसे थे जहां पे एक मातम थी और बड़ा अफसोस किया जा रहा था कि मियां साहब के साथ बड़ा जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है। आज कुछ दोस्त बैठे थे तो यही मियां साहब के जो इंटरव्यू थे वो डिस्कस हो रही थी, और उनमें से हर किसी का अपना एक सवाल था। लेकिन फिर फैसला ये हुआ कि हमारी तरफ से ये सारे सवालात आप मियां साहब के सामने रखेंगे आज अपने प्रोग्राम के ज़रिए, ताकि मियां साहब इसके इन सवालात का जवाब भी कौम को दे सके। क्योंकि कल जो सहाफ़ी हमारे दोस्त वहाँ पे मौजूद थे, शायद उनके या उनके इदारों की मजबूरी थी, इसी वजह से वो उन सवालात को न पूछ सके। और लेकिन ये जो सवालात हैं, सबसे पहले जो मियां साहब ने बात की कि मैंने अपने अहलिया को, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में बेहतरीन और आला मुकाम अता फरमाए, क्योंकि वो अभी इस दुनिया में नहीं है। लेकिन मियां साहब ने कहा कि मैंने उसको यहाँ पे क्रिटिकल सिचुएशन के अंदर अपने कौम के लिए छोड़ के मैं पाकिस्तान चला गया। तो क्या मियां साहब कौम को ये बता सकते हैं कि वो कौम के वो कौन से मफादात थे जिसके लिए उन्होंने अपने अहलिया, जो दुनिया के अंदर इंसान के लिए मेरे ख्याल में माँ बाप के बाद सबसे जो एक कीमती असासा है वो उनकी अहलिया ही होती है। उन्होंने उसको क्रिटिकल सिचुएशन में लंदन के अंदर छोड़ के पाकिस्तान आ गए। हालांकि अगर वो चाहते तो 2-3 महीने के बाद आ सकते थे, क्योंकि ऑलरेडी उनके गैर मौजूदगी में भी अगर फैसला होना था तो वो तो हो चुका था। तो फिर मियां साहब ने क्यों अपने कीमती असासे को छोड़ के वो पाकिस्तान चले आए, और वो कौन से मफादात थे कौम के जिसके लिए उन्होंने वहाँ पे अपने अहलिया को छोड़ के वो पाकिस्तान आ गए थे, उसके ज़रा अगर वजाहत करें तो कौम को आसानी हो जाएगी कि वो कौमी मफादात क्या थी। दूसरा जो इम्पोर्टेंट सवाल था वो ये था कि मियां साहब ने ये कहा कि उन्होंने चंद माह जेल के अंदर गुजारे, जितना भी अरसा गुजारा। मियां साहब की याद दहानी के लिए उन्होंने अपने एक दोस्त आसिफ अली जरदारी को 11 साल तक जेलों के अंदर रखा, और उन्होंने कभी किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उसका जिक्र नहीं किया कि उनके ऊपर जेल के अंदर कोई तशद्दुद हुआ या किस तरह उनका जो टाइम गुजरी वहाँ पे, उन्होंने कभी जिक्र नहीं किया। तो अगर उन्होंने एक बंदे को 11 साल तक जेलों के अंदर रखा था और उन्होंने कभी उसका जिक्र नहीं किया, तो मियां साहब उन्होंने आसिफ जरदारी से आज तक उस पर कोई माफ़ी मांगी है जो उनके साथ उन्होंने किया था। एक और बुनियादी सवाल उसमें ये है कि मियां साहब जेल में क्यों गए, क्यों उन्होंने ये अरसा जेल के अंदर यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर गुजारा, उसकी वजूहात क्या थी, उसके हवाले से क्या वो कौम को बताएंगे। क्योंकि उन्होंने ये जिक्र किया कि मैंने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली थी, इसी वजह से मुझे डिस्क्वालीफाइड कर दिया और मुझे पार्टी की सदारत से भी हटा दिया और मुझे वजारत उज़्मा से भी हटा दिया और मुझे सियासत से अलग कर दिया। तो क्या मियां साहब ये बताना पसंद फरमाएंगे कि दुनिया के अंदर कितने ऐसे वालिदैन हैं जो अपने बच्चों के साथ मुलाजिमत करते हैं, और स्पेशली आम लोगों की मैं बात नहीं करूंगा, बल्कि जो मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हैं या मुल्क के सदर रहे हैं या इतने अहम ओहदों पे रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर इस किस्म के कितने लोग होंगे जो अपने बच्चों के साथ मुलाजिमत करते हैं। दूसरा सवाल, इसके अंदर ऐसे कितने वालिदैन हैं जिनके बच्चे खुद कमाकर अपना कारोबार इस्टेब्लिश करते हैं और फिर यही वालिदैन जाकर उनके साथ मुलाजिमत करते हैं, और ऐसे वालिदैन हो जो मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हों या उसके बाद भी रह चुके हों।
ایسے کتنے والدین ہوں گے؟ تیسرا سوال اس کے اندر یہ ہے کہ کیا میاں صاحب قوم کو یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ ان کے بیٹوں نے یہ جو اپنا کاروبار اسٹیبلش کیا تھا اس کے لیے پیسہ کہاں سے لے کر آئے تھے، ان کے بیٹوں نے کہاں کہاں ملازمت کی تھی اور کتنا پیسہ وہاں پہ کمایا تھا کہ اس کے بعد انہوں نے UAE، لندن، سعودی عرب کے اندر اپنا کاروبار اسٹیبلش کیا، جہاں پہ پھر میاں صاحب گئے اور ان کے ساتھ ملازمت کی۔ کیا میاں صاحب قوم کو یہ بھی بتانا پسند فرمائیں گے کہ ان کی مجبوری کیا تھی؟ کیا ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ وہ جا کر انہوں نے اپنے بیٹوں کے ساتھ ملازمت کی؟ ان کی کیا مجبوری تھی؟ وہ تو یہی ان کے بیٹی صاحبہ یہی قوم کو بتاتے رہی کہ میاں صاحب کے جو والد محترم تھے وہ بہت بڑا سرمایہ دار تھے سعودی ایشیا کے، تو اگر ان کے والد صاحب اتنا بڑا سرمایہ دار اگر رہ چکے تھے تو پھر میاں صاحب کو اپنے بیٹوں کے ساتھ ملازمت کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ ایک اور سوال جو میرے دوستوں نے اٹھایا کہ میاں صاحب کا جب یہاں پہ وہ کیس انویسٹیگیشن شروع ہوئی، JIT بنی، تو مریم صاحبہ نے قطر سے ایک لیٹر لے کر آیا تھا۔ اس لیٹر کے حوالے سے وہ قوم کو بتانا پسند فرمائیں گے کہ اس لیٹر کو لانے کا مقصد کیا تھا؟ کیا پاکستانی اداروں کو دھوکہ دینے کے لیے وہ سارا کام کیا گیا تھا؟ کیونکہ قطر کے اس لیٹر کے حوالے سے یہ تفصیلات قوم کے سامنے ابھی تک سامنے نہیں آئی کہ وہ کون تھا، ان کے ساتھ کیا کاروبار کی شراکت داری تھی، اور قطر میں میاں صاحب کے جو کاروبار تھی اس کی کیا تفصیلات تھی۔ اگر وہ لیٹر پاکستانی اداروں کو دھوکہ دینے کے لیے لایا گیا تھا تو کیا میاں صاحب ہمیں یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ وہ جس ملک کے اندر اس وقت رہائش پذیر ہے، برطانیہ، وہاں پہ اگر اس ملک کی وزیر اعظم اس قسم کا کام کرے یا اس کی بیٹی کرے یا اس کا بیٹا کرے تو اس ملک کے قانون کے اندر کیا پھر ایسا کوئی وزیر اعظم اس ملک کے اندر پولیٹکس کر سکتے ہیں، اس ملک کا وزیر اعظم برقرار رہ سکتا ہے یا پھر اگلے ٹرم میں وزیر اعظم بن سکتا ہے؟ ایک اور سوال یہ ہے کہ میاں صاحب، ان کے والدہ محترمہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، وہ میاں صاحب سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، جس طرح کہ میاں صاحب نے اپنے انٹرویو میں بتایا کہ شہباز شریف صاحب کے مقابلے میں ان سے زیادہ وہ محبت کرتی تھی۔ تو میاں صاحب یہ پسند فرمائیں گے کہ ماں ایک دنیا کے اندر بہت قیمتی اثاثہ ہر انسان کے لیے ہوتی ہیں۔ جب اس کا انتقال ہوا تو ان کے ساتھ میاں صاحب کیوں پاکستان نہیں آئے؟ کیا میاں صاحب کا لندن میں رہنا اپنے والدہ محترمہ سے زیادہ قیمتی اس وقت تھا، اور اگر وہ پاکستان آ جاتے تو یہ ان کے والدہ کا ان کے اوپر حق نہیں تھا کہ وہ پاکستان سے ان کو دیکھنے کے لیے لندن گئی؟ لیکن جب اس کا وہاں پہ انتقال ہوا تو میاں صاحب نے اتنی زحمت نہیں کی کہ اس کے ساتھ واپس پاکستان آ جاتے ان کی میت کے ساتھ۔ اس کے حوالے سے بھی میاں صاحب اپنے خیالات کا اظہار اگر کرے تو بہتر ہوگا۔ پھر اس کے اندر یہ بھی ہے کہ اگر آپ حق اور سچ کے ساتھ اور پاکستانی قوم کے مفادات کے لیے ہمیشہ کھڑے رہے، تو ابھی جب یہ پاکستان پہ سیلاب کا ایک بڑا آفت آیا اور اس سے پاکستان کے 33 ملین سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے، تو کیا میاں صاحب یہ پسند فرمائیں گے کہ جو ان کا قوم سیلاب کے اندر ڈوب چکا تھا ان کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے وہ پاکستان نہیں آ سکتے تھے؟ وہ کیوں پاکستان نہیں آئے؟ کیا میاں صاحب یہ بھی بتانا پسند فرمائیں گے کہ جب وہ یہاں سے برطانیہ جا رہے تھے تو عدالت نے ان کو 4 ویکس کا ٹائم دیا تھا، اور پھر ساتھ یہ بھی تھا کہ جب ان کو ڈاکٹر اجازت دے، تو یہاں سے جانے کے بعد میاں صاحب کتنے عرصے تک ہاسپٹلز میں رہے، ایڈمٹ رہے، اور کیا وہ اب بھی ہسپتال کے اندر ہے کہ وہ نہیں آ سکتے؟ اگر ان کو ڈسچارج کر دیا گیا ہے تو کیا ڈاکٹروں نے ابھی تک ان کو منع کر دیا ہے کہ وہ پاکستان نہیں جائیں گے؟ اس کے ساتھ ایک اور بھی سوال ہے کہ میاں صاحب 3 مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم رہے اور ان کے بھائی صاحب پنجاب کے اندر کافی عرصے تک چیف منسٹر رہے۔ کیا میاں صاحب قوم کو یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ ان 3 مرتبہ
बहैसियती वज़ीर आज़म उन्होंने पाकिस्तान के अंदर एक भी ऐसा हॉस्पिटल अपने लिए, कौम के लिए मैं बात नहीं कर रहा, अपने लिए एक भी अस्पताल नहीं बनाया जहाँ पे उनका और उनकी फैमिली की और उनकी लीडर्स का इलाज हो सके। अगर मियाँ साहब ने 3 अदवार के अंदर ऐसा कोई भी हॉस्पिटल नहीं बनाया तो क्या ये उन्होंने इस कौम के साथ बहुत बड़ा जुल्म नहीं किया? इसका जवाब वो कौम को दे सकेंगे। हम तो कौम की बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ मियाँ साहब की फैमिली, उनकी पार्टी और उनके दोस्तों की बात कर रहे हैं। उनके जो सियासी दोस्त हैं, जो पाकिस्तान से इस किस्म केसेस जब बन जाते हैं तो फिर वो बाहर चले जाते हैं कि उनका इलाज यहाँ पे नहीं हो सकता। तो जो 30 साल मियाँ साहब और जरदारी साहब ने हुकूमत की, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर एक भी ऐसा हॉस्पिटल नहीं बनाया जहाँ पे इनका इलाज हो सके। तो ये दोनों ख़ानदान क्या पाकिस्तानी कौम को ये जवाब दे सकेंगे कि उन्होंने इतने बड़ी गफलत का मुजाहिरा क्यों किया? और अगर उन्होंने इतनी बड़ी गफलत की है तो क्या इनको ये हक हासिल है कि वो अभी पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स करे और इस मुल्क के अंदर इस कौम के ऊपर हुक्मरान रहे? एक और सवाल ये है कि क्या मियाँ साहब कौम को ये भी बताना पसंद फरमाएंगे कि बरतानिया के अंदर ऐसे कितने वज़ीर आज़म रहे जिनके बच्चे बैरूनी दुनिया में मुकीम हों, जिनका कारोबार अमेरिका में हो, जिनकी फैमिली अमेरिका के अंदर हो, जिनके बड़े अच्छे और कीमती महलात अमेरिका के अंदर हो और वो पॉलिटिक्स करे बरतानिया के अंदर और बरतानवी लोगों के ऊपर वो हुकूमत करे। मैं बरतानिया का मिसाल इसी वजह से दे रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब को पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा पसंद बरतानिया ही है, क्योंकि वो वहाँ पे मुकीम है, वहाँ ही अपना इलाज करते हैं। तो वो पाकिस्तानी कौम को ये बताना पसंद फरमाएंगे कि बरतानिया के अंदर ऐसे कितने वज़ीर आज़म हैं जिनके बच्चे अमरीकी शहरी हैं, जिनकी फैमिली अमेरिका के अंदर है, जिनके घर अमेरिका के अंदर है, लेकिन उनके वालिदैन बरतानिया के अंदर पॉलिटिक्स करते हैं, वहाँ के वज़ीर आज़म रहे हैं और जब भी यहाँ पे उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाए तो वो अमेरिका जाकर वहाँ पे रहते हैं और जब भी इलेक्शन का मौका आ जाए तो दोबारा बरतानिया के अंदर आकर अपनी पार्टी के सरबराही रहे और उसके प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़कर एक बार फिर वज़ीर आज़म रहे और बरतानिया के लोगों के ऊपर हुकूमत करे और जब दोबारा उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाए वो एक बार फिर अमेरिका चले जाए। ऐसे कितने वज़ीर आज़म रहे हैं या अब है बरतानिया के अंदर। इसी तरह एक और जो बुनियादी सवाल है जो मैंने पहले भी इसके हवाले से बात की, उनके बेटों के हवाले से कि जो मियाँ साहब उनके साथ मुलाजिमत करते रहे और किस तरह पॉसिबल है कि अपने बेटे के साथ वालिद मुलाजिम रहे, उनका नौकर रहे और फिर पैसा बेटों ने कहाँ से लेकर आया कि वो अपने बाप को अपने साथ मुलाजिम रखे और वो अपना कारोबार इस्टेब्लिश कर सके। इसके अंदर एक ये भी सवाल है कि मियाँ साहब से जब JIT ने इस हवाले से सवाल किया कि उन्होंने UAE, सऊदी अरब, लंदन के अंदर जो उनके कारोबार हैं उसके लिए जो पैसा वहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ था उसका मनी ट्रेल अगर वो बताए, क्या वो हुंडी के ज़रिए वहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ था, मनी लॉन्ड्रिंग हुई थी या बैंकों के ज़रिए ट्रांसफ़र हुई थी? तो अगर बैंकों के ज़रिए वो पैसा ट्रांसफ़र हुआ था तो मियाँ साहब ने वो रिकॉर्ड यहाँ पे JIT के सामने क्यों नहीं रखा? इसी तरह इसके साथ ये भी एक सवाल है कि जो लंदन के फ्लैट्स थे उसकी मलकियत किसके नाम पे है? क्योंकि मरियम साहबा अपने एक जो उनके इमरान खान साहब बार बार जलसों में भी उनके वो वीडियो चलाती है, उसके अंदर वो कह रही थी कि उनका लंदन तो दूर की बात पाकिस्तान के अंदर भी कोई जायदाद नहीं है, वो अपने वालिद साहब के साथ रहती है। फिर उसके बाद मियाँ साहब के बेटे ने अपने ये गवाही दी कि जो लंदन के फ्लैट्स है वो मरियम नवाज के नाम पे ही है। तो क्या बरतानिया के अंदर अगर कोई सियासी लीडर झूठ बोले तो फिर उनको पॉलिटिक्स करने की इजाज़त वहाँ पे होती है?
جو مریم صاحبہ نے بات کی کہ میرا کوئی وہاں پہ کوئی پلیٹ نہیں ہے، یہاں تو لندن تو دور کی بات پاکستان کے اندر بھی نہیں ہے، اور پھر ان کے اپنے بھائی نے اس کے اوپر گواہی کی، تو کیا اس کے بعد پھر مریم نواز کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پاکستان کے اندر پولیٹکس کرے؟ کیونکہ جھوٹے لوگوں کو دنیا کے اندر یہ حق تو حاصل نہیں کہ وہ قوم کے اوپر حکمران رہے۔ تو اس کے بھی مریم بھی اگر وضاحت کرے تو اچھی بات ہوگی، اور میاں صاحب بھی اس کی وضاحت کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی یہ اگر میاں صاحب اس کی وضاحت کرے کہ جو والیوم 10 کی بات کی جاتی ہے، JIT نے والیوم 10 سپریم کورٹ کے اندر جمع کی تھی، وہ ابھی تک پبلک نہیں ہوا۔ کیا میاں صاحب یہ مطالبہ کریں گے کہ اس کو پبلک کر دیا جائے؟ اس کے اندر ایک اور یہ بھی ہے کہ پاناما تحقیقات کے اندر پاکستان سے جو لوگ انوالو تھے وہ آج کل ان کے ادارے میاں صاحب کے دوست بن گئے ہیں۔ تو میاں صاحب یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ جن لوگوں نے ان کے خلاف یہ سارا کارنامہ سر انجام دیا تھا وہ کس طرح میاں صاحب کے دوبارہ دوست بن گئے، ان کے ساتھ دوستی کا کس طرح پاسبل ہے؟ میاں صاحب اس پہ بھی تھوڑا سا روشنی ڈالیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بنیادی سوال یہ ہے کہ فرض کریں میاں صاحب، ان کے بھائی اور دوسرے جو دوست ہیں ان کے اتحادی، اگر ان میں سے کسی نے کرپشن نہیں کی تھی تو ابھی میاں صاحب کی حکومت نے نئے قانون کے اندر ترامیم کیوں کی؟ اس کے اندر ایک یہ بھی بنیادی سوال ہے کہ اگر میاں صاحب بے قصور تھے تو جو اکاؤنٹیبلٹی عدالت کا جج تھا اس کی وہ ویڈیو، کچھ غلیظ قسم کی ویڈیو کیوں سامنے لائے گئے تھے؟ اور جو ان ویڈیو کو لانے والا بندہ تھا وہ آج بھی میاں صاحب کے ساتھ لندن میں رہتے ہیں، ناصر بٹ، اور اسی دن میاں صاحب اور مریم نواز کے ساتھ ایک تصویر بھی بنایا تھا۔ تو کیا جو لوگ اس قسم کے غلیظ کاموں میں انوالو ہوتے ہیں ان کو اپنے پاس رکھنا چاہیے؟ اور کسی سیاستدان کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اس قسم کے لوگوں کو اپنے پاس رکھے؟ اور دوسرا یہ کہ اگر میاں صاحب بے گناہ تھے تو اس جج کی ان ویڈیوز کو سامنے لانے کی ضرورت کیا پڑی تھی؟ کیا میاں صاحب یہ بھی بتانا پسند فرمائیں گے کہ مریم نواز بار بار بقولی جاوید چودھری کہتی رہی کہ ان کے پاس کچھ اور بھی ویڈیو ہے بڑے بڑے لوگوں کے، وہ ویڈیو کس کی ہے؟ اور مریم نواز نے وہ ویڈیو کہاں سے حاصل کی تھی اور اس کو کس مقصد کے لیے اپنے پاس رکھا ہوا ہے؟ اس میں ایک اور بھی بنیادی سوال ہے کہ میاں صاحب نے عمران خان پہ کافی تنقید کیا کہ عمران خان نے مہنگائی اور یہ ساری چیزیں لے کر آئے۔ میاں صاحب یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ پچھلے 6 مہینوں کے دوران ان کی حکومت نے پاکستان کے اندر جو بدترین مہنگائی لے کر آئی ہے اور قوم کو تباہ کر دیا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ڈالر 175 سے 240 235 تک پہنچانے والے کون ہیں؟ آٹے کی قیمت 50 سے 100 روپے تک پہنچانے والی کون ہے؟ اسی طرح مہنگائی کی جو شرح ہے وہ 14% سے تقریباً 46% تک پہنچانے والے کون ہیں؟ اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ میاں صاحب یہ بھی بتانا پسند فرمائیں گے اور کیا وہ کنڈم کریں گے مریم نواز کی اس بات کو کہ جو ریسنٹلی آڈیوز سامنے آئے تھے جس میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کو یہ مشورہ دے رہی تھی کہ پاکستانی غریب عوام کے لیے جو صحت کارڈ کا ایک سہولت عمران خان کی حکومت نے انٹروڈیوس کیا تھا اس کو ختم کر دے، اس کے لیے فنڈنگ ختم کر دی۔ کیا میاں صاحب اس کو کنڈم کریں گے اگر وہ واقعی پاکستانی غریب عوام سے محبت رکھتے ہیں؟ کیا میاں صاحب اس کو بھی کنڈم کریں گے کہ عمران خان کی حکومت نے جو کشمیر کی اگست 2019 میں جو کچھ ہوا تھا اور پھر انڈیا کے ساتھ سارے تعلقات ختم کر دیے تھے، اور مریم نواز جو ایک آڈیو آئی ہے اور جس میں شہباز صاحب اپنے کسی بندے سے کہہ رہی ہے اور وہ بتا رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ اپنے داماد کے لیے مشینری اور یہ چیزیں مانگ رہی ہے انڈیا سے، اپنے داماد کے ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر گریڈ کی بات کر رہی ہے۔ کیا کشمیری عوام نے جو قربانیاں دی ہے ان قربانیوں کے ساتھ دھوکہ کیا جا سکتا ہے؟ اور مریم کی اس بات کو وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں اور کیا وہ کنڈم کریں گے ان چیزوں کو؟ امید ہے میاں صاحب نیکسٹ پریس کانفرنس کے اندر ان تمام سوالات کا جواب میرے دوستوں اور پاکستانی قوم کو دیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔